حال دل کس کو سنائیں آپ کے ہوتے ہوئے، حال دل کس کو سنائیں آپ کے ہوتے ہوئے، کیوں کسی کے در پہ جائیں آپ کے ہوتے ہوئے، میں غلام مصطفیٰ ہوں یہ میری پہچان ہے، میں غلام مصطفیٰ ہوں یہ میری پہچان ہے، غم مجھے کیوں کر ستائیں آپ کے ہوتے ہوئے، میں گدائے مصطفیٰ ہوں، میں گدائے مصطفیٰ ہوں یہ میری پہچان ہے، غم مجھے کیوں کر ستائیں آپ کے ہوتے ہوئے، کہہ رہا ہے آپ کا رب انتا فیہم آپ سے، کہہ رہا ہے آپ کا رب انتا فیہم آپ سے، کیوں انہیں میں دوں سزائیں آپ کے ہوتے ہوئے، کہہ رہا ہے آپ کا رب انتا فیہم آپ سے، کیوں انہیں میں دوں سزائیں آپ کے ہوتے ہوئے، حال دل کس کو سنائیں آپ کے ہوتے ہوئے، کیوں کسی کے در پہ جائیں آپ کے ہوتے ہوئے۔